الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت اور دیگر بلند شخصیات اولیاء الہی خصوصاً حضرت ابو الفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت بسعادت کے بابرکت اور مسرت موقع پہ آپ سب مومنین کی خدمت میں حدیِ تبریک و تہنیت عرض ہے. ان ایام کی برکت سے ہم بعض ایسے موضوعات کو کوشش کرتے ہیں کہ مورد بحث قرار دیں کہ جس سے ہماری جہاں معرفت میں اضافہ ہو وہاں پہ ایک وظیفہ بھی انجام دیا جا سکے کہ جو اہل بیت علیہ السلام کی شناخت اور ان کے تعارف کے ذریعے سے ہمارے پاس بعض جو موضوعات سامنے آتے ہیں اسے پیش کیا جائے. آج ہم نے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے وہ امامت آئمہ اہل بیت علیہ السلام اور اس کے مقابلے میں بعض ایسے واقعات اور بعض ایسی چیزیں ہیں کہ جو ان کے مقام امامت و عصمت سے بھی سازگار نہیں ہیں اور ان کی شخصیت کو اس بلند رتبے سے گرا کے ایک عام فرد یا عام بچے کے مرحلے پہ لے آتے ہیں تاکہ ان ہستیوں سے متمسک اور مربوط افراد یہ خیال نہ کریں کہ یہ شخصیات کوئی ایسی شخصیات ہیں کہ جن کے پیچھے چلا جا سکے. کیونکہ لاشعوری طور پہ جب ایک شخصیت کو گرا دیا جائے یا ایک شخصیت کی اہمیت کو کم کر کے بیان کیا جائے یا ایسے واقعات منسوب کیے جائیں جو عام افراد سے صادر ہوتے ہیں تو وہاں پہ ذہن انسانی مختلف طرح کے ایسی چیزیں ذہن میں لے آتا ہے جو اطاعت کے خلاف ہو. یعنی یا تو اپنے آپ کو ان جیسا قرار دینا شروع کر دیتا ہے یا اس طرح سے قرار دیتا ہے, اس قدر بلند قرار دیتا ہے کہ ان کے پیچھے بھی نہ چلا جا سکے. ہر دو فکر باطل فکر ہے, کیونکہ قرآن کریم میں واضح طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اولی الامر یعنی آئمہ اہل بیت علیہ السلام انہیں صاحبان اطاعت قرار دیا گیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, یعنی صاحبان اطاعت ہیں, ان کی اطاعت کی جائے گی, یعنی اطاعت ہم ان کی کر سکتے ہیں. لہذا اس طرح بھی تصویر کشی کرنا ٹھیک نہیں ہے کہ اطاعت نہ ہو سکے, اور ایسی بھی تصویر کشی کرنا درست نہیں ہے کہ وہ صاحبان اطاعت نہ رہیں. اور یہ اموی دور میں اور عباسی دور میں خصوصی طور پہ پروپاگینڈا کیا گیا اور ہر دو طبقے حکومتی پشت پناہی پہ وجود دیے گئے. مثلا آپ تاریخ میں دیکھیں گے کہ غالیوں کو کبھی سزا نہیں ملی. غالی جو الوہیت کے قائل تھے آئمہ اہل بیت علیہ السلام کے, یا اس طرح سے غلو کرتے تھے کہ نعوذ باللہ اللہ قرار دے دیں, کیونکہ اللہ قرار دے دیں تمام مقاصد باطل ہو جاتے ہیں. تو ان افراد میں سے آپ نہیں دیکھیں گے کسی کو قتل کیا گیا ہو, کسی کو گرفتار کیا گیا ہو. اور بعض جگہوں پہ وارد ہوا ہے کہ ان کو اس لیے سپورٹ کی جاتی تھی, پشت پناہ کی جاتی تھی کہ جب ان کے زبان سے غلو لوگ سنتے تو وہ اہل بیت سے متنفر ہوتے تھے. وہ صرف ان لوگوں سے نہیں, اہل بیت سے متنفر ہوتے تھے اور ان کا ساتھ چھوڑ دیتے تھے. اور دوسری طرف ایسے طبقے کو وجود دیا جو انہی کے مقابلے میں مکاتب فکر قائم کرنا شروع کر دیں. جیسے آپ فقہی مکاتب فکر دیکھتے ہیں, عقائدی مکاتب فکر دیکھتے ہیں, آئمہ اہل بیت علیہ السلام کے مقابلے میں کھڑے کیے گئے. یعنی فقہا کو بھی استعمال کیا گیا, محدثین و مفسرین کو بھی استعمال کیا گیا, حتیٰ کہ عابد اور زاہد اور صوفیہ کو بھی استعمال کیا گیا, اور ان کے مقابلے میں صوفیہ کی ایک جماعت بنا کے حکومتی پشت پناہی کے اوپر مقابلے میں لائی گئی تاکہ لوگ ان کے زہد و تقویٰ اور عبادت سے متاثر نہ ہوں. مکاتب فکر فقہی بنائے گئے تاکہ ان سے فقہی مسائل کے لیے رجوع نہ کیا جائے, اور ان کی شخصیت کو عام فرد جیسی شخصیت بیان کیا جائے جس میں کوئی خاص ایسی خصوصیت نہیں ہے جو دوسروں سے نمایاں اور ممتاز ہو. لہذا یہ جو دو چیزیں ہیں یہ آج بھی ہمارا معاشرہ اسی میں مبتلا ہے, حتیٰ کہ لاشعوری طور پہ آئمہ اہل بیت علیہ السلام کے پیروکار اور ماننے والے انہی دو امر کو انجام دے جاتے ہیں اور اس کے نتائج یہ نکلتے ہیں.
या तो ऐसी शख्सियत के तौर पे ये हस्तियां सामने आती हैं जिनकी इताअत की ही ना जा सके, ऐसी बुलंद शख्सियत बयान करते हैं कि इताअत ही ना की जा सके, जबकि कुरान में अल्लाह ताला ने अपनी इताअत का भी हुक्म दिया है। इताअत तो इस तरह की चीज़ है, और इंसान का रुतबा, ख़ुद इंसानियत एक मकाम इतना बुलंद है कि वो अल्लाह की इताअत कर सकता है, और ये भी इताअत इख्तियारी है ना कि जबरी। बाकी कोई मखलूक ऐसी नहीं है, इंसान वो वाहिद मखलूक है कि जो इख्तियार के साथ अल्लाह की इताअत को बजा लाता है। अल्लाह ताला की ज़ात वो असलन किसी ज़ात से काबिल मुकायसा नहीं है, उसे तशबीह नहीं दी जा सकती, उसकी तमसील नहीं लाई जा सकती। ज़ुबानें औसाफ और सिफात बयान करने से आजिज़ आ गई हैं, उस ज़ात की भी इताअत हो सकती है। और दूसरी तरफ बाज़ ऐसे वाक़यात मंसूब कर दिए जाते हैं आइमा अहले बैत अलैहिस्सलाम की तरफ कि असलन वो वाक़यात उनकी शान और मंजिलत के ख़िलाफ़ हैं, और उससे एक आम फर्द नज़र आता है। हत्ता कि अभी आप मसाइब के अय्याम आने वाले हैं कि उसमें मसाइब जब सुनते हैं तो वहाँ पे एक अजीब सा तसव्वुर पेश होता है। मिसाल के तौर पे नऊज़ु बिल्लाह जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को उनको एक आम देहाती ख़ातून की तरह बना के पेश कर दें, जिसका हमो गम यही था कि मेरा भाई मारा गया और बच्चे मेरे मारे गए, इसके अलावा कोई और तसव्वुर ही नहीं लाया जाता। या ऐसे बैन उनकी तरफ मंसूब किए जाते हैं कि जो एक ज़ईफ़, कमज़ोर और आजिज़ ख़ातून से सादिर होते हैं, ये उनकी शान और मंजिलत के ख़िलाफ़ है। या इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को ऐसी शख्सियत के तौर पे पेश करना कि जिस तरह से एक शख्स, उसके ऊपर कोई मुसीबत ऐसी तारी हुई है कि जिसको झीलने का उसके अंदर कोई हौसला और सब्र और इस्तेदाद मौजूद ही नहीं थी, और फिर मर्ज़ की हालत में पे दर पे मसाइल और उन मसाइल की तरफ से सारी उम्र रोते धोते गुजर गई, इसके अलावा कोई ज़िंदगी में काम ही नहीं था सवाए नऊज़ु बिल्लाह रोने धोने के। ये तस्वीर कशी बातिल तस्वीर कशी है। लश्कर हुसैनी के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद सैयद और सरदार इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम थे। हत्ता के बाद कुतुब में वारिद हुआ है ज़ैदिया फ़िरक़े के जो उलमा ने किताबें लिखी और कदीम ज़माने की जो किताबें हैं उसके मुताबिक इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम करबला में बाकायदा जंग के लिए कदम बढ़ाया और हमला भी किया। सिर्फ वो आखिरी दिन एक मर्ज़ की हालत में आ गए। उन्होंने बाकायदा वहाँ पे अब पानी पिलाने का जो अमल अंजाम दिया, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ही वहाँ पे सैयद और सरदार थे, पूरे लश्कर की कमान जो थी कमांड वो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के हाथ में थी। एक शुजा इमाम, एक बहादुर इमाम, और इस कदर बाहैबत इमाम थी इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के फरस्तक ने कसीदे में यह बयान किया कि उनके चेहरे पर ज़्यादा देर आँखें टिका के या तमरकज़ करके नहीं रखी जाती, कितना लोगों के दिलों में खौफ उनकी शख्सियत से पैदा होता था। लिहाजा एक ये तस्वीर कशी हमारे सामने इमामत की आती है, एक ये है कि रोता धोता एक ऐसा शख्स है कि जिसके अंदर हौसला ही नहीं था करबला जैसे मैदान के गमों को उठाने का, और बस सारी उम्र खून के आंसू रोते हुए गुजर गई। जबकि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम वो शख्सियत हैं कि उन्होंने मदीना को तर्क नहीं किया। आप बड़े बड़े शख्सियात और बड़े बड़े जर्नैल, करनैल और सिपा सालारों को मुतालिया तारीख़ में करें, हत्ता कि जंग जमल के जो सिपा सालार थे इमाम अली अलैहिस्सलाम के फ़ौज के, मोहम्मद इब्ने हनफिया, जनाब ज़ैनब कुबरा के जो शोहर नामदार थे अब्दुल्ला बिन जाफ़र, बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात थी ये, और जंग के ये बहुत बड़े हीरो शुमार होते थे, लेकिन मदीना में नहीं रह सके, वहाँ से चले गए। जैसे कि जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा कि करबला से वापसी के बाद ज़िंदगी खामोश ज़िंदगी है, नहीं तारीख के और आख में वारिद हुई। ये कोई भी बनी हाशिम का सरकर्दा फ़र्द मदीना में नहीं रहा, क्योंकि यजीदी लश्करों का दबाव, जासूसों का दबाव, अवामुन्नास के अंदर एक अजीब सी खौफ की हालत थी। आए रोज़ अफराद पकड़ लिया करते थे, जिंदानों में डाल दिया करते थे। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम वहाँ पे एक मज़बूत मुस्तहकम पहाड़ की तरह वहाँ पे कायम रहे, तशय्यो की उन्होंने जमाम संभाली, इमामत की, वहाँ पे तदबीर की, हत्ता कि इस तदबीर के नतीजे में उन्हें शहादत से दो चार होना पड़ा, लेकिन अपने वज़ाइफ़ से उन्होंने किनारा कशी इख्तियार नहीं की। लिहाजा इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम वो शुजा इंसान हैं, लेकिन आप देखते हैं कि कैसे उनकी तरफ मंसूब कर दिए जाते हैं। और ये मुश्किल भी हमारे पास आती है बाज़ ऐसे अफराद से कि जो ठीक है कि हौज़े इल्मिया में अपने तौर पर मुतालियात करते रहे और एक
علمی جگہ تک پہنچے لیکن ان مضامین کا مطالعہ نہیں کیا. جب ان مضامین کا مطالعہ نہ کریں تو یہ والا فہم بھی پیدا نہیں ہوتا. لہذا اس اعتبار سے ان کی ذہنی سوچ اور ایک عام بندے کی ذہنی سوچ ایک جیسی ہی ان موضوعات کے اعتبار سے برقرار رہتی ہے. اس لیے ضروری ہے کہ معرفت امام علیہ الصلوۃ والسلام کو حاصل کرتے ہوئے زندگی کے تمام جوانب کو ہم مد نظر رکھیں. انہی میں سے بعض چیزیں امام حسن و حسین علیہ السلام کی طرف بھی منسوب کی گئی ہیں کہ جس کو آج ہم اپنا موضوع بحث قرار دیں گے. لہذا پہلے یہ مقدمہ ہمارے ذہن میں رہنا چاہیے، اولاً کہ سازشی طور پہ ایسی حدیثیں گھڑی گئیں، ایسے واقعات گھڑے گئے کہ جو اس قدر بالا درجے کی شخصیت قرار دیں جن کی اطاعت ہی نہیں ہو سکتی، یعنی خیالی شخصیت بنا کے پیش کیا. ایک ایسی خیالی شخصیت کہ جس کی اطاعت ہی ممکن نہیں ہے، جس سے تعلق اور تمسک ہی ممکن نہیں ہے. اور بعض ایسی حدیثیں گھڑی گئیں، بعض ایسے واقعات تشکیل دیے گئے اور وہ معاشرے میں پھیلا دیے گئے جس سے اس قدر ان کی شخصیت کو گرایا گیا کہ ایک عام بندے میں اور ان میں کوئی فرق نہ نمایاں ہو، عام بچے میں اور اس بچے میں کوئی فرق ہی نہیں ہے، اس جوان میں اور عام جوان میں کوئی فرق ہی نہیں ہے. یعنی امام معصوم کے بچپنا اور ایک عام بچے کا بچپنا دونوں برابر ہیں، امام معصوم کی جوانی اور ایک عام بندے کی جوانی برابر ہے. اس طرح کے واقعات گھڑ کے پیش کیے، یا غموں کے مورد میں، خوشی کے مورد میں، کہ جس طرح سے غم جب آتے ہیں تو ایک عام فرد کے اوپر غم کے وقت جو کیفیات طاری ہوتی ہیں، حوصلہ ہار جاتا ہے، مایوسی نا امیدی آ جاتی ہے اور وہ سب چیزیں بھول جاتا ہے، جیسے پوری دنیا اس کے ہاتھ سے نکل گئی تو ایک غم زدہ انسان بیٹھا ہوا ہے. ایک عجیب و غریب سی تصویر کشی کر کے پیش کی گئی اور یہ اس جگہ پر ہمیں زیادہ دکھائی دیتی ہے جہاں پہ من گھڑت افراد چیزیں پڑھتے ہیں. جیسے آج ہمارا ممبر آزاد ممبر بنا ہوا ہے، جو جس طرح کی چیز کو آئے اور پڑھنے بیٹھے، نمازیں کے فضائل بتانے ہیں اپنی جیب سے چار نمازیں ایجاد کر کے بتا دی، اگر کوئی فضائل بنانے ہیں اپنی جیب سے انہوں نے فضائل سنانا شروع کر دیے، اور مصائب بھی اسی طریقے سے ہیں، توڑ مڑوڑ کے جس طرح مرضی مصائب بیان کریں، مقصد لوگوں کو رولانا یا لوگوں سے نعرے لگوانا ہے. حتیٰ کہ ابھی آپ دیکھیں یہی جو مسائل کرونا کے حوالے سے آئے، خود ساختہ طور پہ اذانوں کے سلسلے شروع کیے گئے. وہ جو پانچ وقت کی نمازوں میں اللہ تعالیٰ نے اذانوں کا حکم دیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں آیا ہے، ممکن ہے کہ اس نماز کو پڑھنے والے بھی نہ ہوں، لیکن بیماری کو بھگانے کے لیے اذان کو ایک ٹوٹکا بنا کے وہ پوری چھتوں پہ پوری رات یہ اذانیں مختلف اوقات میں دیتے رہتے ہیں. لہذا یہ جو چیز ہے کہ اپنی طرف سے ہی چیزوں کو ایجاد کرنا، اور جو اللہ تعالیٰ نے حکمتوں کے تحت شریعت نازل کی یا جو اوامر و نواہی اتارے اس کی رعایت نہ کرنا، یہی مقصد ہے دشمن کا. اور دشمن اس حوالے سے کامیابی کو دیکھتا رہا ہے ہر دور میں. اس کو ناکام کس نے دشمن کے حربوں کو بنانا ہے؟ ایک باشعور بابصیرت مسلم نے، کہ جس نے قرآن کریم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے براہ راست تعلق پیدا کیا، آئمہ اہل بیت علیہ السلام سے براہ راست تعلق پیدا کیا، وہی شخص ان خرافات اور ان دیگر چیزوں سے نجات پیدا کر سکتا ہے. یہ پہلا مقدمہ ہوا کہ تاریخ کے ہر دور میں ایسا ہوا ہے کہ غلط نسبتیں دی گئیں، یا خیالی شخصیت بنا کے پیش کیا گیا، یا ایسی شخصیت بنا کے پیش کیا گیا کہ ایک عام فرد میں اور ان میں کوئی فرق ہے ہی نہیں. دوسرا مقدمہ ہمارے پاس گفتگو میں داخل ہونے سے پہلے یہ آتا ہے کہ آئمہ اہل بیت علیہ السلام نہ ایسی شخصیت ہیں کہ ان کی اطاعت نہ کی جا سکے، اور نہ ایسی شخصیت ہیں کہ ان کا عام لوگوں سے کوئی نقطۂ امتیاز اور خصوصیت نہ ہو. ایسا نہیں ہے. اس لیے قرآن کریم میں جب یہ بات آئی کہ لوگوں نے اعتراض کیا تو آپ ہم جیسے ہی ہیں، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی زبانی اعتراف کیا، نہ بشر مثلکم، کہ میں بشر ہوں، لیکن ایسا بشر کہ جس کے اوپر وہی نازل ہوتی ہے. یعنی نقطۂ اشتراک بھی بیان کیا اور نقطۂ افتراق بھی بیان کیا، یعنی وہ پہلو بھی بیان کیا کہ جس میں انسان آپس میں مشترک نظر آتے ہیں، اور وہ پہلو بھی بیان کیا کہ جس میں ان سے وہ کاملاً جدا ہو جاتے ہیں. لہذا ایک ایسا بشر جس کا وحی سے تعلق ہو وہ ایک عام بشر نہیں ہے، اسے ایک عام بشر کی طرح انسان خیال نہیں کر سکتا، نہ اس کی زندگی عام بشر جیسی ہوگی. لہذا ہر وہ واقعہ جو کتابوں میں آیا ہے، اور اس ذات جس کا وحی سے تعلق ہو،
جس کا علم لدنی سے تعلق ہو اس کی اس منزلت سے ٹکراتا ہے، بجائے اس کے کہ اس کی شخصیت کو گرائیں، ہم اس واقعے کے اوپر یا توقف کریں گے یا انکار کریں گے، یا اس واقعے کے اوپر توقف خاموش ہو جائیں گے یا انکار کریں گے، لیکن اس عظیم ہستی کو نہیں گنائیں گے، کیونکہ وہ صاحب اطاعت ہے جس کی اطاعت کرنا ضروری ہے. السید المطاع کے امام کی تعریف میں وارد ہوا ہے، وہ سید و سردار ہے جو قابل اطاعت ہے، ہم مطیع ہیں، ان کی اطاعت کرنے والے ہیں، وہ اسوہ بنائے گئے ہیں. اسوہ کو نیچے نہیں لایا جاتا کہ وہ اسوہ ہی نہ رہے. لہذا ایسے واقعہ حتی مصائب میں بھی، ایسے مصائب کہ جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، جناب زینب کبریٰ علیہ السلام، ان کی شان اور منزلت سے ٹکراتے ہیں، ان مصائب کو قبول نہ عقل کرتی ہے نہ شر کی طرف سے اسے قبول کرنے کی ہمیں تائید ملتی ہے، بلکہ اس صورت میں ایسی شخصی، ہاں اس کا یہ مطلب ہی نہیں ہے بشری خصوصیات کا انکار کر دیں، کیونکہ بشر ہونا اس کا مطلب ہے فرشتوں سے افضل ہونا. ایک انسان ہے کہ جو بشر ہے قوت کے اعتبار سے، عملاً ابھی بشر نہیں بنا جیسے کہ عام انسان ہے کہ انہوں نے زندگی کے مراحل طے کرنے ہیں. ایک بشر وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے مقام انسانیت پہ فائز کر کے انسان کامل بنا کے زمین کے اوپر بھیجا، اس نے بھی مراحل طے کرنے ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات، اس کا علم اور اس کے درجات وہ لامحدود ہیں، لہذا وہ طے کرتے ہیں مدارج. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ عام بشر کے جو سہو و نسیان کا شکار ہو جاتا ہے، ہدایت سے عاری ہوتا ہے، شہوات غالب آ جاتی ہیں، غفلت اس پہ طاری ہوتے ہیں، یہ ہستیاں بھی اسی طریقے سے تھیں، ایسا نہیں ہے. اس لیے اس چیز کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے. بشریت کا بھی انکار غلط ہے، کیونکہ قرآن بھی واضح کہتا ہے اور اہل بیت علیہ السلام خود بیان کرتے ہیں، ان کی ولادت باسعادت حق ہے، ان کی موت کے قرآن کی آیت ہے انک میتن، کہ آپ بھی موت سے دوچار ہوں گے، یہ حق ہے قرآن کی بات. اسی طریقے سے ان کی ولایت بھی حق ہے، یہ بھی حق ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر مقام خلافت عطا کیا ہے، یہ چیزیں بھی حق ہیں. انہیں سازگار اگر کوئی عقل یا ذہن نہ کر سکے، یہ اسی کا قصور ہے، نہ کہ دین الہی کا قصور ہے کہ وہ ان میں ساز، مثلا بعض آ کے بشریت کا انکار کر دیں. یہ سوچ وہی مشرکین کے ذہن میں جو سوچ ہوتی تھی کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا دیگر انبیاء آئے، انہوں نے کہا تم تو ہم جیسے ہی ہو، فرق ہی نہیں ہے کوئی. تو آج بھی بعض افراد یہ سوچتے ہیں کہ اچھا وہ ہماری طرح کے دو ٹانگیں اور دو پاؤں اور دو ہاتھ رکھے ہماری طرح کے ہو جائیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ادھر حقیقت ذہنی سطح وہی ہے جو قرآن بیان کرتا ہے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا انبیاء علیہ السلام کا انکار کرنے والوں کی ذہنی سطح تھی. وہ مشابہت خالی جسمانی دیکھتے ہیں، نہ کہ باطن اور روح عالی کی طرف نگاہ کرتے ہیں. اور وہاں پہ انہوں نے آ کے بتایا انا بشر مثلکم، میں تم لوگوں میں سے ہی ہوں، اسی امت سے، اسی قبیلے سے، اسی نسب سے ہوں، لیکن میں اور تم اس حوالے سے ایک نہیں ہیں کہ میں وہی سے وابستہ ہوں، علم لدنی سے وابستہ ہوں، ہادی بنا کے بھیجا گیا ہوں، معصوم عن الخطا ہیں اور یہ جہالتوں کی تاریکیوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. اس لیے قرآن نے جہاں پر بھی بات کی ہے بابصیر انسان اور بے بصیر انسان، بے بصیرتی اور بابصیرتی کو ایک نہیں قرار دیا. قرآن نے وہ نقطۂ امتیاز بتایا ہے، کہاں پہ نقطۂ امتیاز ہے؟ جسم کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے مرد و زن میں جو تقسیم پیدا کی ہے وہ یہ اولیاء خدا، انبیاء و ائمہ علیہ السلام، یہ تقسیم رکھتے ہیں. بشر کے مجموعے میں خلق ہوئے ہیں، کسی اور مجموعے میں خلق نہیں ہوا، کیونکہ اللہ نے اپنی مخلوق میں جتنے بھی مجموعے بنائے ہیں، جمادات کا ایک مجموعہ ہے، نباتات کا مجموعہ ہے، حیوانات کا مجموعہ ہے، اسی طرح انسان کا مجموعہ ہے، فرشتوں کا مجموعہ ہے، ان تمام مجموعوں میں سب سے عظیم ترین مجموعہ اور جامع ترین مجموعہ اللہ تعالیٰ نے انسان خلق کیا ہے. لہذا ان کو بشر نہ ماننا یہ ان کی تقصیر ہے، یہ ان کی مقام میں کمی کا پیدا کرنے کے مترادف ہے. انہیں بشر قرار دینا یہ فضیلت ہے، یہ عظمت ہے، نہ کہ فرشتہ قرار دے دیں. فرشتہ قرار دینے میں تو عظمت نہیں ہے، حتیٰ کہ ہمارے لیے عظمت نہیں قرار دی کہ تم فرشتہ بن جاؤ. کچھ آئیے کہ انبیاء اور ائمہ علیہ السلام کو ہم فرشتہ بنا دیں، وہ فرشتوں سے بشر ہونے کی وجہ سے افضل ہیں. پھر بشر میں بھی انسان کامل ہونے میں سب سے بالا تر ہیں، اور اللہ نے پھر انبیاء اور رسل میں بھی درجات قرار دیے. لہذا یہ دوسرا مقدمہ ہمارے پاس آیا کہ مقامات اہل بیت علیہ السلام کے، اس کو نہ خیالی شخصیت بنانا درست ہے اور نہ ہی یہ
इस कदर गिराना कि वो आम बंदों जैसे बिल्कुल नज़र आए, ये दुरुस्त अम्र है। इमाम हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम इनकी शख्सियत अहले सुन्नत कुतुब में भी इनके बारे में रवायात कसरत से वारिद हुई हैं, यानी इतनी कसीर रवायात वारिद हुई हैं मुख्तलिफ तरुक से कि चंद जल्दी किताबें तश्कील पा जाती हैं। अहले बैत अलैहिस्सलाम के मौजू के ऊपर जो अबवाब अहले सुन्नत मुहद्दिसीन ने कायम किए हैं वो अजवाज से हट के जुदा तौर पर अबवाब कायम किए हैं, और उनमें आने वाली रवायात इस तवील दुश्मनी के बावजूद जो तहरीफें की गईं, जो हदीसें उनकी सामने ना लाने की साजिशें की गईं, उसके बावजूद इतना ज़खीम हमारे पास ज़खीरे हदीस अहले सुन्नत शिया कुतुब में आ जाता है कि चंद जल्दी कुतुब बन जाती हैं। लेकिन इनमें वारिद होने वाली सब रवायात वो इनकी शान व मंजिलत के मुताबिक नहीं हैं। हम जिस मसले को आज डिस्कस करेंगे वो मसला ये है कि आया इमाम हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम बचपने में खेल कूद में मुब्तला हुआ करते थे, आम बच्चों के साथ खेलते थे, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ें पढ़ रहे हैं और इमाम हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम उनकी पुश्त के ऊपर सवार हो रहे हैं, वो सजदे में हैं और ये ऊपर आके बैठे हुए हैं और कोई हटाने लगे तो रसूलुल्लाह मना कर दें, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे का खुतबा दे रहे हैं ये लड़खड़ाते हुए अंदर कदम रखते हैं तो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोक के खुतबा जुमा उतरते हैं और उन्हें उठा लेते हैं। क्या ये वाक़यात दुरुस्त हैं जैसा कि ये हम हर जगह सुनते हैं? अगर हम दिक्कत करें तो आइमाए अहले बैत अलैहिस्सलाम से हमारे पास कोई ऐसी रिवायत वारिद नहीं हुई जो इमाम हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम के खेल कूद के ऊपर दलालत करती हो। शिया कुतुब में जो रवायतें आई हैं तकरीबन तकरीबन सवाए इक्का दुक्का के, वो जो इक्का दुक्का रवायात आई हैं जैसे उयून अखबार रज़ा में एक रवायत है वो भी सनदन सही रवायात नहीं है, लेकिन एक रवायत का आना वो एक अलग चीज़ है। एक तो ज़ईफ़ सनद है, लेकिन जितनी भी हमारे यहाँ कुतुब में रवायतें हैं वो कहाँ से आई हैं? अहले सुन्नत कुतुब से। आपकी खिदमत में मैं तेज़ी से ये रवायतें, पहले वो रवायतें पढ़ देता हूँ कि जो इमाम हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम की खेल कूद से मरबूत रवायतें हैं। अभी हम उसके मज़ीद तजिया तहलील में नहीं जाएंगे, वक्त कम है, वाइल्ला आपके सामने ये पेश किया जाता है कि अहले सुन्नत बुखारी मुस्लिम सुनन इब्ने माजा मुस्नद खुसूसन मुस्नद अहमद बिन हम्बल, क्योंकि अहमद बिन हम्बल उन्होंने फ़ज़ाइलु सहाबा किताब भी लिखी उसमें रवायतें जमा की, और उन्होंने मुस्नद के इनवान से क्योंकि कदीमी तरीन ये किताब है और अहले सुन्नत में बहुत अहमियत की हामिल है, उसमें उन्होंने मुस्नद के इनवान से अबवाब बंदी की है, तो इस तरह वो सारे रवायात ले आते हैं मुस्नद अहमद बिन हम्बल में। एक बड़ा वसी मजमू है अहले सुन्नत दुनिया में। आप उनके रावियों को देखें तो जो ये रवायात बयान करते हैं अक्सर और बेशतर रावी हजरात वो बनू मैया से ताल्लुक़ रखते हैं, यानी उमवी ग्रोहों की तरफ मैलान रखते थे। मसलन बहुत सारी रवायतें आई हैं हज़रत अबू हुरैरा से, और उनकी शख्सियत वाज़ तौर पर मालूम है कि उनका मैलान उमवी तबके की तरफ पाया जाता था, उनसे भी अलैक सलैक उनकी बेहतरीन थी। अहले बैत अलैहिस्सलाम की बहुत सारी रवायतें हज़रत अबू हुरैरा से नकल हुई हैं, लेकिन सब की सब रवायतें हमारे लिए काबिल कबूल नहीं, क्योंकि रवायात के और भी बहुत सारे मसाइल हैं जो अभी इधर बयान करने से हमारे पास वक्त की किल्लत की वजह से बयान नहीं की जा सकती। लेकिन आप अगर इन सब रवायतों को जमा करें, उसकी सनद में आने वाले रावियों की शख्सियत का जायज़ा लें, तो आप देखेंगे कि ये रवायतें अक्सर बेशतर रवायतें किस से आई हैं? उन रावियों से आई हैं जो बनू उमैया से ताल्लुक़ रखते थे, या उनकी हुकूमतों में उनसे गहरा एक रब्त और उनके अंदर ताल्लुक़ मौजूद था। मैं आपकी खिदमत में रवायतें पढ़ देता हूँ जो अहले सुन्नत कुतुब में आई हैं, और वहीं से शिया कुतुब में वो रवायतें आई हैं कि ये रवायत जाफरियात किताब है हमारे पास मोहम्मद बिन मोहम्मद इबन अशअस की है, और अशियात के नाम से भी ये मरूफ है। इसमें भी जो सनद हमारे पास मरबूत है वो मुरसल रवायत है, यानी काबिल कबूल यह हदीस नहीं है, ज़ईफ़ सनद है। लेकिन मैं आपके सामने रवायत पढ़ता हूँ क्योंकि यही रवायत आगे अहले सुन्नत कुतुब में भी पाई जाती है। इमाम अली अलैहिस्सलाम से रवायत मनकूल है, और इमाम सादिक अलैहिस्सलाम अपने वालिद व अपने जद से हत्ता के सिलसिले सनद इमाम अली अलैहिस्सलाम पर ख़त्म होता है, लेकिन सनद पीछे से मुनक़ते हैं, मुरसल और मुनक़ते ये रवायत है, इसलिए ज़ईफ़ सनद है वाज़ तौर पर, और ये तो सनद के अतबार से ज़ईफ़ हुई, दलालत के अतबार से भी ज़ईफ़ है, जैसा कि इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे। यही रवायात बाज़ सयू सनद रवायात से टकराती हैं,
الکافی کی صحیح السند روایات ہیں ان سے ٹکراتی ہیں. البتہ میں آپ کی خدمت میں اس کے ان روایات کے مجموعے کے مقابلے میں جو احادیث ہیں ان کی صحت اور اس کے ذیل میں شواہد اس وقت آپ کی خدمت میں بقیہ دلائل پیش کیے جائیں گے، جس سے ہمارے سامنے یہ نتیجہ آئے گا کہ ایسی روایات جو امام حسن و حسین علیہ السلام کی کھیل کود کے اوپر دلالت کرتی ہیں وہ قابل قبول روایات نہیں ہیں. روایت کو آپ دیکھیں، امام علی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ان الحسن والحسین کانا یلعبان عند رسول اللہ، کہ وہ کھیلا کرتے تھے رسول اللہ کے سامنے. ذات لیلتن، ایک رات ہو گئی، وکانت لیلتن شیطیتن ظلما، بڑی گہری تاریخ رات ہوئی، رات کا ایک بڑا پہرہ گزر گیا. حتی ذہب عامت اللیل فقال لہما، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر انہیں کہا کہ چلو اب گھر چلیں. انصرف الی امکما فاطمہ، اپنی والدہ فاطمہ کے پاس اب جاؤ. فخرج ومعهما رسول اللہ، وہ دونوں نکلے، امام حسن و حسین علیہ السلام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ تھے. فبرقت برقتن، تو ایک روشن چیز ان کے سامنے آ گئی. فما زالت تضیء، اور وہ روشن چیز پورے رات، کیونکہ رات بہت اندھیری تھی، کچھ نظر ہی نہیں آس پاس آ رہا تھا، تو وہ روشن چیز اتنی چمکی، اتنی چمکی کہ سب راستے روشن ہو گئے. تضیء لہما، ان دونوں کے لیے وہ روشن چیز نے راستے عیاں کرتی. حتی دخل علی امہما فاطمہ الزہرا، یہاں تک کہ فاطمہ زہرا علیہ السلام تک یہ پہنچ گئے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قائم ینظر، رسول اللہ انہیں دیکھتے رہے، وہ اپنی والدہ محترمہ کے پاس چلے گئے. تو رسول اللہ نے پھر یہ فرمایا الحمدللہ الذی اکرمنا اہل البیت، کہ اس اللہ کی حمد و ستائش کہ جس نے ہم اہل بیت کو یہ عزت اور اکرام دیا. ہمارے علماء نے اس روایت کو نقل کیا ہے، صرف جعفریات میں ہے، بقیہ کسی کتاب میں نہیں ہے. اور ایک اور روایت عیون اخبار رضا میں اس سے مشابہ وارد ہوئی ہے، جو شیخ صدوق نے نقل کیا ہے. اس کے علاوہ یہ روایت نہیں آئی، لیکن دونوں جگہوں پہ ضعیف ہے ہمارے پاس یہ روایات. شیخ صدوق نے عیون اخبار رضا جلد نمبر 2 صفحہ 39 باب نمبر 31 کی حدیث نمبر 121 میں اسے نقل کیا ہے. ان کے علاوہ کسی شخصیت نے اس کو نقل نہیں کیا، اور یہ متاخر دور بنتا ہے. شیخ صدوق رحمت اللہ علیہ 4 صدی ہجری کے ہیں، اور یہ تو 5 یا اس کے بعد کی ہجری سے، 5 صدی ہجری سے تعلق رکھتے ہیں، الجعفریات کے مصنف محمد بن محمد. لہذا یہ حدیث منقطع اور مرسل ہونے کی وجہ سے قبول نہیں ہے. بقیہ جتنے بھی ہمارے علماء ہیں انہوں نے ادھر سے اٹھائے، مثلا صاحب بہار نے ادھر سے ہی لیا ہے، اسی طرح سے شیخ الرعاملی، انہوں نے مدینہ المعاجز کتاب میں ان واقعات کو درج کیا کہ یہ معجزات کے اوپر دلالت کرتی ہے. اچھا، ہم اب آئیں اہل سنت کو کتب میں دیکھتے ہیں. المستدرک علی الصحیحین نیشاپوری کی کتاب ہے، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 183، حدیث نمبر 4782 نمبر حدیث ہے. اس حدیث کو زہبی نے بھی صحیح قرار دیا ہے. یہ روایت ابو ہریرہ سے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ کنا نصلی مع رسول اللہ العشاء، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم نے نماز عشاء پڑھی. فکان یصلی فاذا سجد وصب الحسن والحسین علی ظهره، وہ نماز جب پڑھا کرتے تھے تو حسن و حسین علیہ السلام ان کی پشت کے اوپر چھلانگ مار دیتے. واذا رفع راسه اخذهما، اور جب وہ انہیں اٹھاتے، جب سر اٹھاتے تو ان کو پہلے اٹھاتے. فوضعهما وضعا رفيقا، بڑے آرام اور محبت سے ایک طرف رکھ دیتے. فاذا عاد عادا، دوبارہ سجدے میں جاتے یہ پھر چھلانگ لگا کے اوپر آ جاتے. فلما صلى جعل واحدا هاهنا وواحدا هاهنا، وہ نماز پڑھتے ایک کبھی ادھر جاتے، کبھی ادھر ایک کو رکھتے، کبھی دوسرے کو ادھر رکھتے. فجئته، میں پاس آیا اور کہا یا رسول اللہ الا اذهب بهما الى امهما، میں ان دونوں بچوں کو ان کی والدہ کے پاس نہ چھوڑاؤں؟ قال لا، کہ نہیں آپ نہ چھوڑ کے آئیں. فبرقت برقتن، پھر وہ ایک چیز وہاں پہ چمکی. قال الحقا بامکما، کہ اب تم دونوں چلے جاؤ، یعنی اچانک انہیں پہنچا دیا. فبرقت برقت برقتن، کہ انہیں حضرت ابو ہریرہ کو کہا آپ نہ لے کے جائیں، لیکن فوراً ہی پہنچا دیا. الحقا بامکما، اور کہا کہ جاؤ اب تم اپنی والدہ کے پاس جاؤ. فما زال یمشیان فی ضوئها، وہ اس چمکتی ہوئی چیز کے سائے میں، یعنی اس کی روشنی میں اتنی زیادہ دیر تک چلتے رہے. حتی دخلا، حتیٰ کہ امام حسن و حسین فاطمہ سلام اللہ علیہ تک پہنچ گئے. یعنی ایک جو رات زیادہ تھی، تاریک تھی، روشنی نہیں تھی، تو
تو اس لیے حضرت ابو ہریرہ نے کہا میں پہنچا دیتا ہوں، رسول اللہ نے کہا آپ نہ پہنچائیں، میں اس کا خود اہتمام کرتا ہوں۔ تو اسی وقت پھر ایک چیز چمکی اندھیرے میں جس سے روشنی پیدا ہو گئی، اور وہ اس روشنی کے استفادہ کرتے ہوئے پہنچ گئے۔ اس روایت کو احمد بن حنبل نے مسند میں بھی درج کیا ہے، اور محققین نے اس مسند احمد بن حنبل کی روایت کو حسن درجے کی قرار دیا ہے۔ ذہبی نے بھی اسے صحیح کہا ہے، حاکم نیشاپوری نے بھی صحیح کہا ہے، اور آپ نے دیکھا یہ روایت بھی حضرت ابو ہریرہ سے ہے، نمبر دو اہل سنت کتب میں ہے، اور اس کے بعد ہماری کتب میں آئی ہے، کیونکہ احمد بن حنبل ہیں تیسری صدی ہجری کے، شیخ صدوق ہیں چوتھی صدی ہجری کے، یعنی احمد بن حنبل امام نقی علیہ السلام اور عسکری علیہ السلام کے دور کے ہیں، اس لیے متقدم ہیں، پہلے ہی اہل سنت کتب میں آ گیا۔ حتیٰ کہ مستدرک حاکم 405 میں ان کی وفات ہے، پانچویں صدی ہجری کے آغاز کے ہیں اور چوتھی صدی ہجری میں زندگی بسر ہوئی ہے، ان کی کتاب میں ہے، اس لیے اہل سنت کتب میں یہ پائی جاتی تھی۔ نہ الکافی میں یہ موجود ہے، نہ شیخ صدوق کے والد کی جو کتاب الامام البصیرہ من الحیرہ اس میں موجود ہے، دیگر تیسری چوتھی صدی ہجری کی ہماری کتب میں یہ روایت موجود نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم ایک اور روایت پڑھتے ہیں، بقیہ روایات ہمارے پاس تمام کی تمام اہل سنت کتب سے، یہ واحد ہمارے پاس روایت ہے جو عنوی اخبار رضا میں طریق سے آئی ہے، لیکن مرسل اور منقطع طریق ہے، لیکن بقیہ جتنی بھی ہماری کتب میں روایتیں آئی ہیں وہ سب کی سب اہل سنت کتب سے آئی ہیں۔ اس لیے آئیں آپ کے سامنے ایک اور، محمد ابن جریر طبری۔ طبری دو گزرے ہیں، ایک ہیں تاریخ طبری کے مصنف، وہ چوتھی صدی ہجری میں گزرے ہیں اور اہل سنت میں سے ہیں، ایک ہیں شیعہ طبری، محمد بن جریر طبری دلائل الامامہ انہوں نے کتاب لکھی ہے، چھٹی ساتویں صدی ہجری سے تعلق ہے، یہ اپنی سند سے بیان کرتے ہیں۔ یہ واقعہ ہمارے بقیہ علماء نے بھی ذکر نہیں کیا، حتیٰ کہ صاحب بہار نے بہار میں اسے نقل نہیں کیا، لیکن دلائل الامامہ میں یہ موجود ہے۔ محمد بن اسحاق وہ کہتے ہیں کہ کان الحسن والحسین طفلین یلعبان، دو بچے تھے یہ جو کھیلا کرتے تھے، فرائیت الحسن، میں نے امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کو دیکھا، وقد صاح بنخلتین، انہوں نے کھجور کے ایک درخت کو چیخ کے پکارا کہ بلایا اپنی طرح، فاجابت بالتلبیہ، وہ بھی لبیک کہتا ہوا ان کے پاس آ گیا، وسعت الیہ کما یسع الولد الی والدہ، اور اس طرح سے تیزی سے آگے بڑھا جیسے بچہ اپنے باپ کے ساتھ باپ کی طرف بڑھتا ہے۔ یہ ہمارے ہاں اس کو پھر شیخ قرآن عاملی جو متاخر ہیں، یعنی آج سے 400 سال پہلے گزرے ہیں، انہوں نے مدینۃ المعاجز میں اسے نقل کیا، والا یہ ہماری دیگر کتب میں واقعہ وارد نہیں ہوا، اور اہل سنت کتب میں بھی وارد یہ واقعہ نہیں ہوا، لیکن اس میں بھی کھیل کا تذکرہ ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے، اور یہ روایت کاملاً اہل سنت کتب سے لی گئی ہے، اور اہل سنت میں یہ بخاری مسلم اور کئی طرق سے یہ روایت وارد ہوئی ہے، دلائل الامامہ میں اہل سنت ہی کی کتب سے انہوں نے نقل کی ہے، فضائل احمد بن حنبل کی فضائل صحابہ سے یہ نقل کرتے ہیں، عبداللہ بن بریدہ وہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث نمبر 3 آپ کے سامنے ہوگی۔ ہم اگر ان تمام حدیثوں کو جوڑیں جن میں کھیل کود کا تذکرہ اہل سنت کتب میں، تو یہ 7-8 حدیثیں بن جائیں گی۔ شیعہ کتب میں جتنی روایتیں آئی ہیں وہ تقریباً ساری کی ساری سوائے عیون اخبار رضا کے، وہ ساری روایتیں کیا ہیں؟ اہل سنت کتب سے ہی آئی ہیں، آئمہ اہل بیت علیہ السلام سے روایات وارد نہیں ہوئیں۔ اچھا، عبداللہ بن بریدہ کہتے ہیں کہ کان رسول اللہ یخطب علی المنبر، منبر کے اوپر خطاب فرمایا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فجاء الحسن والحسین، اتنے میں حسن و حسین علیہ السلام آ گئے، علیہما قمیصان احمران، دونوں نے لال رنگ کی قمیض پہنی ہوئی تھی، چھوٹے چھوٹے بچے تھے، 2-3 سال عمر آپ کہہ لیں کہ ہوگی، کہ لال قمیضیں پہنی ہوئی تھی، یمشیان و یعثران، چلتے تھے پھر گرتے تھے، لڑکھڑاتے ہوئے پھر تھوڑا چلتے پھر گر جاتے تھے جیسے چھوٹے بچے گرتے ہیں، فنزل رسول اللہ من المنبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترے، فحملہما، دونوں کو اٹھایا، ووضعہما بین یدیہ، اور اپنے سامنے گود میں دونوں کو بٹھا لیا، ثم قال، پھر یہ فرمایا، انما اموالکم و اولادکم فتنہ، سورہ تغابن آیت نمبر 15 ہے، کہ مال اور اولاد یہ فقط اور فقط ایک فتنہ اور آزمائش ہے۔ یہ دلائل الامامہ میں ہے، اہل سنت میں سنن ابن ماجہ سے نقل کرتے ہیں، وائلہ یہ مسند احمد بن حنبل اور اسی طرح سنن ابی داود یا دیگر کتب اہل سنت میں بھی یہ وارد ہوئی ہے، اور متعدد طرق سے یہ وارد ہوئی ہے۔ میں آپ کے سامنے جو روایت یہ نقل کر رہا ہوں اہل سنت کتب میں، اس میں بھی یہ عبداللہ بن بریدہ سے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کے والد بریدہ نے یہ بات نقل کی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، یخطب
وہ خطاب فرما رہے تھے، فَأَقْبَلَ حَسَنْ وَحُسَيْنَ عَلَيْهِمَا قَمِيصَانِ اَحْمَرَانِ، حسن و حسین آئے، دونوں نے لال رنگ کی قمیضیں پہنی ہوئی تھیں، يَعْثُرَانِ وَيَقُومَانِ، گرتے پھر کھڑے ہو جاتے، لڑکھڑاتے ہوئے آگے بڑھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترے، فَأَخَذَهُمَا، انہیں اٹھا لیا، وَوَضَعَهُمَا فِي حِجْرِهِ، اور اپنی گود میں انہیں بٹھایا، فَقَالَ صَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اللہ اور اس کے رسول نے سچ فرمایا ہے، اِنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، سورۃ تغابن آیت نمبر 15 پڑھی، رَأَيْتُ هَذَيْنِ فَلَمْ أَصْبِر، رسول اللہ نے کہا میں نے ان دو کو لڑکھڑاتے ہوئے دیکھا تو مجھ سے صبر نہیں ہوا، اور یہ کہہ کے ثم اخذ فی خطبتہ، ہی پھر اپنا خطبہ آگے شروع کر دیا۔ اسی طریقے سے دلائل الامامہ آپ دیکھ رہے ہیں، ساری دلائل الامامہ میں آئیں اور پھر یہ بہار میں بھی آئیں، علامہ مجلسی نے ادھر سے ہی لے لیں کیونکہ ان سے پہلے بعض علماء نقل کر چکے تھے، یا اعلام الورا میں نقل کی گئی ہیں، طبرسی نے نقل کی ہیں، یا مناقب ابن شہر آشوب جو مناقب ابن ابی طالب کے نام سے، آل ابن ابی طالب کے نام سے معروف ہے، یہ کتابیں تاریخ کی اور سیرت کی کتابیں ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ شیعہ علماء میں تاریخ کا فن نہیں لکھا جا سکا، اس کی بنیادی کتابیں تھیں جو مختصر کتابیں تھیں، ایک تو پہنچی نہیں، پھر تاریخ کے لیے تھوڑا وسط زمان چاہیے ہوتا ہے، وہ زمانہ انہیں مہیا نہیں تھا، اس لیے جتنی بھی ہمارے ہاں سیرت کی کتابیں لکھی گئی ہیں، جتنی بھی، حتیٰ شیخ صدوق نے لکھی ہے، شیخ مفید نے لکھی ہے کتاب الارشاد جو سب سے قدیمی ہیں، یا ہمارے پاس دیگر کتابوں میں آ جاتی ہیں، تبریسی کی کتابیں ہیں، ابن شہر آشوب کی مناقب سنیوں میں بھی معروف ہے، یہ ساری کتابوں کے بنیادی مصدر دو تھے، تشیعوں میں جتنی سیرت اور تاریخ کی کتابیں لکھی گئی ہیں اس کے بنیادی مصدر کتنے ہیں؟ فقط دو۔ پہلا اس کا مصدر ہے اہل سنت کی تاریخی اور حدیثی کتابیں، حدیث اور تاریخ میں جو اہل سنت کتب لکھی گئی ہیں ادھر سے انہوں نے اسے نقل کیا ہے، اور دوسرا ہمارے پاس کیا ہے، ان کے پاس مصدر ہے وہ شیعہ حدیث کی کتابیں۔ اس لیے ہمارے جتنے علماء نے سیرت کے اوپر یا ہمارے جتنے علماء نے تاریخ کے اوپر کتابیں لکھی ہیں ان کے بنیادی مصادر یہی دو قسم کی کتابیں رہی ہیں، ایک اہل سنت کی تاریخ اور حدیث کی کتابیں، اور دوسرا مکتبہ امامیہ میں لکھی جانے والی حدیث کی کتابیں، یہ دو مجموعے ہمارے پاس رہتے ہیں۔ اس لیے سیرت کی کتابوں سے کچھ لیتے ہوئے ہمیں پیچھے دیکھنا پڑے گا، یہ کہاں سے اس کو لیا ہے مؤلف نے، مثلا شیخ مفید نے کہاں سے نقل کیا، محمد بن جریر طبری انہوں نے کہاں سے نقل کیا، اعلام الورا میں طبرسی نے کہاں سے نقل کیا، کشف الغمہ میں اربلی نے کہاں سے لیا، یا ابن شہر آشوب نے اپنے مناقب میں جو تحریر کیا وہ کدھر سے لیا، یہ سب ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ ابن جریر طبری ابو یعلیٰ موصلی، مسند ابو یعلیٰ موصلی، معروف کتاب اہل سنت کی ہے، بہت بڑے محدث گزرے ہیں، یا ابن ابو بکر ابن ابی شیبہ کی المصنف ہے اس میں، یا فضائل صحابہ احمد بن حنبل میں یہ روایت وارد ہوئی، اور حضرت ابو ہریرہ سے یہ روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان النبی یصلی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، فَإِذَا سَجَدَا، جب وہ سجدہ کرتے، وَصَبَ الْحَسَنُ وَالْحُسَيْنَ عَلَى ظَهْرِهِ، تو وہ ان کی پشت کی اوپر سوار ہو جاتے، فَإِذَا أَرَادُوا أَن يَمْنَعُوهُمَا، جب ہم یہ ارادہ کرتے ہیں ان دونوں کو منع کریں کہ نہ کرو رسول اللہ نماز پڑھ رہے ہیں، اشارہ الیہم، نماز میں اشارہ کرتے، دعوہما، انہیں تر کر دو، ان کی طرف نہ آؤ، فلما قضى الصلاة، جب وہ نماز تمام کر چکے رسول اللہ، وضعهما في حجره، تو اپنی گود میں انہوں نے بڑی محبت سے دونوں کو بٹھایا، وقال، اور فرمایا، من احبني فليحب هذين، جو مجھ سے محبت کرتا ہے، مجھ محمد سے محبت کرتا ہے، اسے چاہیے کہ ان دونوں سے بھی محبت کرے۔ اب اہل سنت کے پاس محبت کے موضوع کی روایتیں یہی ہیں، اس لیے آپ اہل سنت علماء دیکھیں وہ یہی والی روایتیں پڑھتے ہیں، اور یہ روایتیں محبتیں امام حسن و حسین علیہ السلام کے موضوع کی روایتیں پڑھتے ہوئے یہ باتیں عام ہو گئی، شیعہ سنی دونوں میں عام ہو گئی۔ اس کے علاوہ بھی چند روایتیں اسے ترک کرتے ہیں تاکہ وقت کی قلت ہے ہمارے پاس، اور ہم دوسرے ان کے مد مقابل جو شیعہ مکتب تشیع کی صحیح سند روایات آئی ہیں اس کا مطالعہ کریں۔ لہذا یہاں پہ آپ کے سامنے چار روایتیں پڑھی گئیں، الگ الگ واقعات تھے چاروں میں، اور شیعہ کتب سے آپ پڑھی گئیں، اور آپ نے شیعہ کتب میں دیکھا حقیقت میں وہ اہل سنت کتب میں آئی ہے، اور ان میں سے صرف ایک روایت ہے جو عیون اخبار رضا میں شیخ مفید نے نقل کی ہے، لیا الجعفریات میں نقل ہے، لیکن سندن مرسل اور منقطع ہے، اور وہ بھی اہل سنت کتب سے ہی آئی ہے، کیونکہ شیخ صدوق اہل سنت سے کثرت سے روایت نقل کرتے ہیں۔
اور اس کی دلیل کیا ہے کہ 100 سال پہلے جو اہل سنت کتب میں تھی وہی روایت ان کتب میں پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی چند اور روایتیں ہیں، مثلا یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے امام حسن و حسین علیہ السلام موجود تھے، کھجور سے وہ کھیل رہے تھے، کھجور کی گٹکی جو ہے گٹھلی، اس سے وہ کھیل رہے تھے۔ کھیلتے کھیلتے انہوں نے امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام نے منہ میں ڈال لی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ نکلوائی اور کہا کہ معلوم نہیں ہے آپ کو کہ ہم آل محمد پہ، ہم کے اوپر صدقہ حرام ہے۔ اب یہ ایک واقعہ ہماری کتب میں بھی آیا ہے۔ یا اسی طریقے سے اور ہیں کہ کھجوریں اس طرح سے لائی گئیں اور وہ اس سے کھیلتے رہے جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے پاس، اس طرح کے اور واقعات بھی ہیں۔ یا اس طرح کے اہل سنت کتب میں واقعات کا آنا کہ ایک جنگل قریب تھا، جنت البقیع کے عقب میں پیچھے موجود تھا، ایک دفعہ ادھر وہ کھیلتے کھیلتے گم ہو گئے، تو پھر سارے صحابہ اور سارے افراد اسے ڈھونڈ رہے ہیں۔ یا اس طرح سے نماز فجر کا ٹائم ہو گیا، امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام یا امام حسین علیہ السلام بہت گریہ کر رہے ہیں، تو رسول اللہ مسجد کی طرف جاتے جاتے گھر آ گئے اور گھر میں پہلے انہیں خاموش کرائے، انہیں بہلایا اور انہیں سنانے کے بعد پھر فجر کی نماز پڑھنے آئے، اور اسی دن ان کی نماز شب بھی جو ہے وہ تاخیر ہو گئی اس میں، یا وہ قضا ہو گئی اور پھر انہیں نماز فجر پڑھی۔ یہ شیعہ کتب میں روایت وارد ہوئی ہیں۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس مجموعے کی روایات ہیں، لیکن ان سب روایات کا پیچھے شاخصہ یا ریشہ کہاں پر ہے؟ وہ اہل سنت روایات ہیں، اور اہل سنت میں روایات کن سے ہیں؟ ایسے راویوں سے ہیں جو اکثر اور بیشتر ایسے راوی ہیں جو بنو امیہ کی طرف میلان رکھتے تھے اور امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے گروہ میں شمار جن کا نہیں ہوتا تھا۔ شیعہ اہل بیت علیہ السلام سے شیعہ روات نے انہیں نقل کیا ہو ایسا نہیں ہے، شیعہ روایت نے کھیل کود والی روایتوں کو نقل نہیں کیا۔ اچھا، یہ پھیل کیوں گئی؟ اس لیے پھیل گئی کہ محبت اہل بیت علیہ السلام، اس کو جب اہل سنت محدثین نے بیان کیا تو بڑی شد و مد کے ساتھ یہ والی روایتیں لے کے آئے، اور بنی امیہ نے گھڑی اسی لیے تھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طول عمر ان ہستیوں کی انتہائی تعظیم امت کے سامنے کی، عام بچوں سے ہٹ کے ان کے ساتھ سلوک کیا اور ان کو بلند ترین درجہ اور عظمت قرار دی، آیت تطہیر ان کی شان میں اتری، بار بار یہ فرمایا فاطمہ تو بضعۃ منی، یا یہ کہا کہ جو ان سے محبت کرتا ہے، جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ ان سے محبت کرے۔ لہذا انہوں نے یہ والے واقعات انہی روایتوں کے ذیل میں بنا دیے، جیسے کہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام، اب ان کے لیے انہوں نے کیا واقعہ جناب سیدہ کے فضیلت میں رسول اللہ نے فرمایا فاطمہ تو بضعۃ منی، اب یہ بات تو معروف ہو گئی کہ میرے وجود کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو غضبناک کیا اس نے مجھے غضبناک کیا۔ اب اہل سنت نے اس واقعے کو تو، یا اس حدیث کو تو وہ زیادہ نہیں چھیڑ سکتے، انہوں نے اس کے آغاز میں ایک واقعہ گھڑ دیا، اور جن راویوں سے وہ آتا ہے مسور یا عبداللہ بن زبیر، دونوں امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے مخالف، یا گروہ معاویہ میں ہیں یا امام علی علیہ السلام کے مقابلے، جیسے عبداللہ ابن زبیر وہی جنگ جمل میں ام المومنین حضرت عائشہ کو لانے والے ہیں۔ لہذا انہوں نے کیا گھڑا کہ ابو جہل کی بیٹی سے امام علی علیہ السلام نکاح کرنا چاہتے تھے، ابو عاص کی بیٹی امامہ سے کیا نکاح رسول اللہ نے، اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہ نے بھی اشارہ کیا کہ بنت ابی عاص سے، امامہ سے آپ نکاح کریں، لیکن ابو جہل کی بیٹی سے امام علی علیہ السلام نے کبھی نکاح نہیں کیا۔ اب انہوں نے یہ واقعہ گھڑا کیونکہ اس حدیث کو وہ مشکوک کرنا چاہتے ہیں، تو ایک نیا واقعہ ادھر گھڑ دیا گیا کہ جو اہل بیت علیہ السلام کی شان سے جا کے ٹکرائے، کہ اگر تم اس حدیث کو مانتے ہو تو حدیث کو ماننے کی وجہ سے یہ تمہیں کوئی، تم لوگوں کے اوپر فوقیت نہ دے دے، شخصیت فوقیت نہ بن جائے اس شخصیت کی، یا اس شخصیت کو تمہارے اوپر کوئی عظمت نہ آ جائے۔ اس لیے اس کی ابتدا میں ایسا واقعہ گھڑا گیا جس کی وجہ سے یہ روایت جو فضیلت اور عظمت کے اوپر دلالت کر رہی ہے، یہ مطلب آپ نہ لے سکیں۔ پھر مطلب کون سا لیں؟ ایک ایسا مطلب نہیں کہ جس سے کوئی فضیلت ثابت نہیں ہوتی، جس سے کوئی مرتبہ اور رتبہ اور عظمت ثابت نہیں ہوتی۔ اسی طرح محبت والی روایتیں ہیں، اہل بیت علیہ السلام کی محبت اہل سنت میں بھی واجب ہے، والا ناسبی ہے، جہنمی ہے، وہ اہل سنت اس کے قائل ہیں۔ اب محبت والی روایات کثرت سے آئی ہیں اہل سنت شیعہ کتب میں، تو اب وہ کیا کریں، ان روایتوں کو تو نہیں چھیڑ سکتے تھے زیادہ، انہوں نے اس کی ابتدا میں ایسے واقعات گھڑ دیے کہ جو واقعات آئمہ اہل بیت علیہ السلام، امام حسن و حسین علیہ السلام کو غیر معمولی عظمت نہ دیں، جن واقعات کی وجہ سے انہیں عام لوگوں کے اوپر کسی قسم کی فضیلت حاصل نہ ہو،
لہٰذا اس طرح کے واقعات ابتدا میں گھڑے گئے. آج اچھا یہ جب واقعات خوب پھیلائے گئے پڑھے گئے اہل سنت دنیا میں, مبنا انہوں نے صحابہ عدالت صحابہ کا بنایا تو اس کا پرچار بھی خوب کیا, اور امام حسن و حسین علیہ السلام صحابہ ہونے کی وجہ سے اہل سنت میں خصوصی مقام اور منزلت رکھتے ہیں, لہٰذا انہوں نے محبت کے واقعات, محبت کی حدیثیں انہی واقعات کے ذیل میں پڑھی, اور یہ اتنی شہرت پا گئیں کہ شیعہ دنیا بھی اس سے متاثر ہوئی. حتیٰ کہ ہمارے فقہا نے بعض فقہی مسائل کے اوپر استنباط کرتے ہوئے تائید ان روایتوں سے لی ہے, بعد کے فقہا نے اور واقع ان جگہوں پہ ہمارے فقہا نے واضح طور پہ لکھا کہ یہ عامہ سے روایتیں, اہل سنت کتب سے روایتیں آئی ہیں, لیکن تائید کے اوپر لائے. مثال کے طور پہ نماز کے اندر اگر بچے کو ساتھ لانا مکروہ ہے یا مکروہ نہیں ہے, بحث ہے. ایک اگر کہیں کہ مکروہ نہیں ہے تو دلیل کیا ہے؟ یہ کہ رسول اللہ امام حسن و حسین علیہ السلام کو لاتے تھے, کیونکہ بچہ تو کھیلے گا ہی, وہ کبھی اوپر چڑھے گا کبھی سامنے آ جائے گا. تو اس آپ جتنی ہماری بڑی فقہی کتب ہیں آپ لے آئیں, اس میں آپ کو تائید کے طور پہ ان روایات سے استدلال نظر آئے گا. البتہ تائید کے طور پہ ہے, یعنی روایات کی وجہ سے فقہی حکم نہیں دیا انہوں نے, لیکن انہوں نے فقہی حکم بیان کرنے کے بعد کہا کہ اہل سنت کتب میں بھی اس کی تائید ہمیں مل جاتی ہے. یا یہ کہ آیا دوران ایک نماز کے اندر ہم کسی ایسے شے کو اپنے اوپر حمل کر سکتے ہیں کہ جو حلال گوشت نہ ہو جس کا استعمال, یا کوئی حیوان ہو اس کے ذیل میں اس طرح کے واقعات کو انہوں نے نقل کیا اور مختلف طرح کے استدلال کیے. پانچ چھ فقہی مسائل ایسے ہیں کہ جس میں اس نوعیت کے مسائل ہیں کہ جس میں ان واقعات سے تائید کے طور پہ پیش کیا گیا. لہذا جب بعد میں فقہا نے جائزہ بھی لیا اور پہلے فقہا نے بھی لکھا کہ یہ اہل سنت کتب سے روایات ہمارے پاس آئی ہیں, یہ تو ہمارا پہلا حصہ تمام ہوا. دوسرے حصے میں پہلے آپ کی خدمت میں روایتیں پڑھ دیتا ہوں, پھر بقیہ چیزیں. ان روایتوں میں ہمارے پاس دو روایتیں ہیں جو اہل سنت ہمارے پاس کتب سے نہیں ہیں بلکہ مکتب اہل بیت سے ہیں, اور الکافی سے یہ روایتیں وارد ہوئی ہیں, اور ان روایتوں میں دونوں روایتیں ہمارے پاس صحیح سند ہے. پہلی واضح طور پہ صحیح سند ہے اور دوسری علی تحقیق صحیح سند ہے. ان دونوں روایتوں کے مضامین پہ غور کریں, پھر ہم انشاءاللہ قرآن ادلہ اور دیگر آپ کے سامنے شواہد کو مختصر طور پہ پیش کرتے ہیں. ہمارے پاس ان روایات ہیں کیونکہ ابھی تک جو حدیثوں کے مجموعے آپ کی خدمت میں پڑھے گئے ہیں اس سے یہ پتہ لگتا ہے کہ امام حسن و حسین علیہ السلام جب بہت چھوٹے تھے تو نہ نمازوں کے ٹائم جاگتے تھے اور عام بچوں کی طرح خوب گریہ کیا کرتے تھے, اور عام بچوں کی طرح ہی ہر ٹائم کھیل کود میں مصروف رہتے تھے. کھیل کود کے علاوہ انہیں کوئی کام نہیں ہوتا تھا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بے انتہا محبت کرتے تھے. اس بے انتہا محبت کرنے کی وجہ سے صبر نہیں ہوتا, اس لیے کبھی کندھوں میں بٹھاتے کبھی گود میں اٹھاتے, حتیٰ کہ عبادات میں وہ خلل ڈالتے انہیں نہیں چھیڑتے تھے, حتیٰ کہ اجتماعی دنیا میں ممبر پہ خطاب کر رہے ہیں تب بھی وہ ان کے لیے اتر آتے اور انہیں گود میں بٹھاتے, کیونکہ رسول اللہ سے صبر نہیں ہوتا تھا, اتنی محبت کرتے تھے. یہ ایک نقشہ ہمارے سامنے آتا ہے کہ وہ اکثر بیشتر کھیل کود میں ہی مصروف رہتے تھے. کبھی کھجور کی گٹھلی سے کھیلنے لگ گئے, کبھی کھجور سے کھیلنے لگ گئے, کبھی جنگل میں غائب ہو گئے, کبھی صدقے والی کھجوریں منہ میں ڈال لیں, کبھی نماز کا کوئی احساس نہیں ہے کہ کوئی نماز پڑھ رہا, اوپر سوار ہو گئے کبھی گردن پہ, کبھی خطبے کے دوران ہی آ گئے رسول اللہ کے پاس. تو یہ جو منظر کشی ہے اس سے کیا ہمارے سامنے تاثر ملتا ہے کہ دو ایسے بچے کہ جو عام بالکل کاملاً عام بچوں کی مانند ہے, کوئی ان میں ایسی خصوصیت اس معاشرے میں بقیہ بچوں سے موجود نہیں ہے, اس کے مقابلے میں اہل بیت علیہ السلام سے اور ان کے اصحاب سے جو صحیح سند روایات آئی ہیں اس کو آپ مطالعہ کریں, کیونکہ یہ تو صحیح سند نہیں ہے مکتب تشیع میں. نمبر دو, تقریباً ساری روایتیں کن سے آئی ہیں؟ اہل سنت کتب سے آئی ہیں. ہم دیکھیں کہ کھیل کود کے بارے میں آئمہ اہل بیت علیہ السلام کیا فرماتے ہیں. الکافی کی صحیح سند روایت ہے, محمد بن یحییٰ عن محمد بن اسماعیل عن علی بن حکم عن معاویہ بن وہب. معاویہ بن وہب فرماتے ہیں, قلت لابی جعفر, میں نے امام باقر علیہ السلام سے پوچھا, ما علامت الامام الذی بعد الامام, اس امام کی مجھے علامت بتائیں جو آپ کے بعد ہوگا. آپ کے بعد یا امام باقر علیہ السلام, آپ کے بعد
कौन से हस्ती है कि जो इमाम हो कि उसकी अलामत बता दें। अब आगे देखें, फ़काला इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तहारतुल विलादा, विलादत उसकी पाक है, नजासत में आलूदा नहीं होगा। वहुस्नुल मंशा, ऐसी जगह और ऐसे नसब में पैदा होगा जो खूबसूरत और अच्छा है, बुराई की जगह के ऊपर पैदा नहीं होगा। ऐसे बाज़ ऐसे घराने होते हैं ना जो बुराई से मंसूब होते हैं, बाज़ ऐसी जगहें होती हैं जो बुराई से मंसूब होती हैं। हुस्नुल मंशा, जहाँ पे उनकी विलादत होगी या जिस नसब में विलादत होगी वो उस माशरे में अच्छा शुमार होता है। वला यलहू, ना लाहवियात में मुबतला होते हैं, वला यलअब, ना खेलो कूद में मुबतला होते हैं। वला यलहू वला यलअब, ना लाहवियात में पढ़ते हैं ना खेलो कूद में गिरफ्तार होते हैं। ये सही सुन्नत रवायत है इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की और मुआविया बिन वहाब से आई है। अलामा मजलिसी इसके ज़ैल में लिखते हैं, मीरातुल उक़ूल में अलामा मजलिसी रहमतुल्लाह का तेज़ी से आपके सामने शरह पढ़ देता हूँ, क्योंकि अलामा मजलिसी ने यहाँ पे शरह बयान किया मीरातुल उक़ूल में। बिहारुल अनवार में अपनी तहकीकात भी पेश की हैं, दोनों में फ़र्क है। मुमकिन है कि मीरातुल उक़ूल में एक हदीस को ज़ईफ़ अलामा मजलिसी ने करार दिया हो, लेकिन बिहार में उसे मोतबर उन्होंने करार दिया, क्योंकि बिहार उन्होंने अपनी तहकीकात के मुताबिक लिखी है। मिरातुल उक़ूल है वो फ़क़त व फ़क़त अलकाफ़ी की शरह है, अलकाफ़ी की बेहतरीन शरह है। मिरातुल उक़ूल फ़ी शरह अख़बार आले रसूल इसका पूरा नाम है। तो इसमें वो सिर्फ शरह करते हैं, अपने नज़रियात बेजा तौर पर उसमें दखल नहीं देते, शरह करके आगे तेज़ी से गुजर जाते हैं और बहुत कलील तबसरा करते हैं। ऐसी बात भी नहीं है कि बिल्कुल तबसरा ही नहीं किया, कलील तबसरा करते हैं। इसलिए मैं तेज़ी से आपके सामने इसको पढ़ देता हूँ। व तहारतुल विलादा अल्ला यकून मतऊनन फ़ी नसब ही, तहारतुल विलादा से मुराद है कि नसब में उन्हें ताना नहीं दिया जा सकता। व यकून इंदल विलादा मख्तूनन, क्योंकि वो ये रवायात में वारिद है, विलादत के वक्त ख़तना शुदा होते हैं, मसरूरन ताहिरन खुश होते हैं, यानी चीख चला नहीं रहे होते जैसे बच्चे चीखते हैं। अब ना बच्चा पैदा होता है तो उसके बाद उसे रुलाते हैं, ना रुलाए तो पता लगता है कि इसमें कोई मरज़ है, लेकिन मसरूरन ये कामिल पैदा होते हैं, ताहिरन पाक होते हैं, गैर मुलव्विसन बिदमिन वगैरह ही, खून वगैरह में कोई आलूदा नहीं होते। अच्छा, इसके बाद वो कहते हैं कि ये तहारतुल विलादा की दो हमारे पास आ जाती हैं तफसीर, या तहारतुल विलादा से क्या मुराद है कि नसब में ताना नहीं दिया जा सकता। जैसे उस दौर में नऊज़ु बिल्लाह ज़िना काफ़ी ज़्यादा था, तो बहुत सारे अफराद हैं जिनके नसब नहीं पता होते थे, तो इस हवाले से तहारतुल विलादा वो पाक और पाकीज़ा हैं, आली नसब रखते हैं। और दूसरा इहतमाल यह जो रवायात में वारिद हुआ है कि मख्तून हैं और ये नजासत वगैरह से आरी थे, तो फिर ये कहते हैं वल अव्वल ज़ाहिर, पहले वाला ज़्यादा करीब हैं। व मनशा मजदरुन मीमीउन मन अनशा इज़ा खलक़हू व रबाहू, मनशा का मतलब है खल्क होना और फलना फूलना, नशोनुमा पाना। अच्छा, इसके ज़ैल में हम नीचे आ जाते हैं, ला यलहू ऐ ला यग़फ़ल अम्मा युस्लिहु फ़ी शैइन मिन अहवालिही, जो उनके हालात से ज़्यादा साजगार है उसमें वो कतन शिकार नहीं होते गफलत का। हर एक की हर कोई असलाह अपनी ज़िंदगी और अपने उम्र के मुताबिक चीज़ें होती हैं जो उसकी असलाह और नफ़ा के लिए होती हैं, वो अपने नफ़ा और अपनी असलाह से गाफिल नहीं होते। वला यलअब, यानी ला यरतकिब अमरन ला फ़ायदा तफ़ी है, जिसमें कोई फ़ायदा नहीं है उसमें मुबतला नहीं होते। वला यख्तर बिज़खारिफ़ दुनिया, दुनिया की इन ज़ीनतों और दुनिया के इस हुस्न जमाल से भी वो धोखा नहीं खाते। लिकौल ही ताला, क्योंकि अल्लाह ताला ने फ़रमाया है वमा मा हाज़िहिल हयात दुनिया इल्ला लहवुन व लाइब, कि हयात दुनियावी ज़िंदगी क्या है, लहू और लाइब है। अच्छा, ये हमारे पास पहली हदीस आ गई। दूसरी हदीस अलकाफ़ी जिल नंबर 1 सफ़ा 311 में है। इस हदीस में सफ़वान जम्माल बहुत मारूफ शख्सियत हैं, वो नकल करते हैं कि कद सअल तो अबा अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम, मैंने इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा। यह रवायत अल तहकीक से सनद है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से सवाल किया अन साहिब हादल अम्र, कि आपके बाद कौन है इमाम जिसकी हमने इताअत करनी है। फ़क़ाला इन साहिब हाज़ल अम्र, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया कि ये हैं वो साहिब अम्र, ला यलहू वला यलअब, जो ना लाहवियात में शिकार होते हैं ना खेलकूद का शिकार होते हैं। व अकबला अबुल हसन मूसा, इतनी देर में
वो आगे आ गए, बड़े इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम। वह सग़ीर, उन बहुत छोटे थे। व माहू अनाकुन मक्कियतुन, एक बकरी उनके साथ थी। अनाक कहते हैं कि जो 1 साल को ना पहुंची हो बकरी, छोटी बकरी, छोटे बच्चे के साथ छोटी बकरी होगी, तो अनाक मक्किया ये एक किस्म है, ये छोटी बकरी उनके साथ थी। वह हुआ यकूलु लहा, कहते मैंने करीब गया और सुना, तो ज़ाहिरन तो इस तरह देखने में लग रहा था बच्चा बकरी से खेल रहा है, तो कहते वो जब आगे बढ़े तो मैंने खुद सुना कि यकूल व इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम उस बकरी को कह रहे हैं, उस जुदील रब की, अपने रब के लिए सजदा किया करो। फ़अख़ज़हु अबू अब्दुल्लाह, इतने में इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने पकड़ लिया। व ज़म्मा हुई लई है, और बड़े मोहब्बत से उन्हें अपने सीने से लगाया। व क़ाला बे अबी व उम्मी, कि मेरे बाप माँ बाप तुम पे क़ुरबान हों, मन ला यलहु वला यलअब, जो ना लहवियात में मुबतला होता है और ना खेलकूद में मुबतला होता है। ये दो हमारे पास सही सनद हदीसें थी। इसके ज़ैल में मीरातुल उक़ूल जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 339 में इलावा में लिसी लिखते हैं, अनाक यानी सहाब के वज़न पे, सहाब के वज़न पे अनाक है। उनसा मिन औलादिल माज़े, भेड़ के मुअन्नस से है। मालम यतीम उलहा सना, जो अभी 1 साल जिसके मुकम्मल नहीं हुए। हासिल यह है कि इमाम ना अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल होते हैं और ना उसमें मुबतला होते हैं। ला फ़ायदा तफ़ी है वो, ला फ़ी सिग़री वला फ़ी किबरी, ना बचपने में लाइब में मुबतला होते हैं ना बड़े होके। और अगर कोई ऐसी चीज़ सुदरा मिन्हु शैउन, कोई ऐसी चीज़ इमाम मासूम से सादिर हो जाए, युश्बिहु हो ज़ाहिरन फ़िअला सबियान, जो ज़ाहरी तौर पर बच्चों के अमल जैसे हमें दिखाई दें, फ़फ़िल वाक़ मबनी अला अगराज़ सहीहतीन, तो उधर कोई ना कोई सही मकसद होता है, वो इमाम नहीं उसमें लाइव कर रहा, देखने वाले को लग रहा है। वला यक़फ़ल इंदा ज़ालिक अन ज़िक्र ही सुबहानहु, वो उस वक्त भी अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल नहीं होते। लिहाजा ज़ाहरी तौर पर वो बकरी से खेल रहे थे, लेकिन क्या ना यअमुरुल अनाक बिस्सुजूद लिरब्ब ही तआला, लेकिन हकीकत में क्या वो कर रहे थे कि वो बकरी को हुक्म दे रहे थे कि तुम अपने रब के लिए सजदा किया करो। इधर हमारे पास चंद चीज़ें रह गईं कि लहू लाइब का मतलब क्या है, मुख्तसर करें। अब मैं उसमें नहीं आपकी खिदमत में लुगवी अभ्यास में जाता। लहवियात कहते हैं एक ऐसे काम में मुबतला हो जाना जो आपको असल मकसद से हटा दे, असल मकसद से हटा दे, उसे क्या कहते हैं लहवियात। मतलब आपका दर्स है, दर्स का टाइम हो गया, इतने में आपका कोई दोस्त मिलने आ जाता है, आप दोस्त से मुबतला हो गए, दोस्त से हैं मुलाकात में मसरूफ़, इतनी देर में जो मकसद था वो आपका ज़ाया जा रहा है, ये आपका मिलना क्या कहलाएगा, लहवियात कहलाएगा, दुरुस्त। या ऐसे टाइम नमाज का हो गया, इंसान वैसे ही बैठा मोबाइल में खेल रहा है, लहवियात कहलाएगा। लहवियात एक ऐसे अमल में मशगूल होना जो ला हासिल हो, जिसका कोई आपको नतीजा या फ़ायदा नहीं, यानी आपको मकसद से दूर कर दे। लाइब कहते हैं एक ऐसा अमल कि जिसमें आप अपने शहवानी तौर पे मेलान रखते हैं, लेकिन उसमें कोई उकलाई गरज नहीं पाई जाती, अकली तौर पे उसमें कोई फ़ायदा नहीं पाया जाता। इंसान अपने बचपने की वजह से या गफलत की वजह से खेल कूद में मुबतला होता है। आज के दौर में मुस्बत खेलों को भी लाइब कहा जाता है, अलआब अर रियाजिया, यानी खेल कूद की जो हमारे पास गेमें हैं उन्हें भी अलआब कहा जाता है, लेकिन लुगतन या अहले बैत अलैहिस्सलाम के दौर में इस तरह नहीं था। उन लाइब किसे कहा जाता था, वो चीज़ कि जिसमें कोई अकली फ़ायदा नहीं है उसे लाइब कहता था, और कुरान ने लाइब से वाज़े मना किया है। मिसाल के तौर पे कुरान में सूरे मोहम्मद आयत नंबर 36 है, इन्नमल हयातु दुनिया लाइब व लहवन, हयात दुनिया फ़कत लाइब और लहव है। या इसी तरीके से हमारे पास रवायत सूरह अनकबूत आयत नंबर 64 आ जाती है, वमा हाज़िल हयातु दुनिया इल्ला लहुव व लाइब इन दार अल आखिरा लहियल हयवान लौ कानू यअलमून, कि हयात दुनियावी, दुनियावी ज़िंदगी फ़कत और फ़कत लहु व लाइब है, और आखरत है कि जो ज़िंदगी गुजारने की जगह, काश ये लोग अगर इसका इल्म रखते होते। और इसी तरह सूरह अंबिया आयत नंबर 16 में, वमा खलकना समा वल अर्द वमा बैनहुमा लाइबीन, कि हमने आसमान और ज़मीन और जो कुछ इसमें है हमने खेल कूद के लिए बनाया ही नहीं है। अब मुझे बताएं, जब कुरान नफ़ी कर रहा है खेल कूद में मुबतला होने की और इसे मज़मूम करार दे रहा है, तो हम इस बात के कायल हो जाएं कि इमाम मासूम ज़िंदगी के किसी हिस्से में बेकार और लहवियात में मुबतला रहे हैं,
ऐसा नहीं हो सकता। इसीलिए आइमा अहले बैत अलैहिस्सलाम से जो सही सनद रवायात आई हैं वो इससे इसके मुकाबले में वो सही हैं, इसलिए इसे ले लेंगे। अगर इन दोनों का टकराव भी हो जाए तो सही रवायात ले ली जाएंगी और ज़ईफ़ रवायात तर्क कर दी जाएंगी। नंबर दो, कुरान नफ़ी कर लहु लाइब से। ईसा अलैहिस्सलाम का वाक़ हमारे पास मौजूद है, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़ हमारे पास मौजूद है कि ये बचपने के उन्हें उनके वाक़ात हैं। इस्माइल अलैहिस्सलाम की जवानी का वाक़ मौजूद है कि वो ख्वाब में देखते हैं और कहते हैं कि जैसा आपको हुक्म है वालिद आप उसी तरह से उसे अंजाम दें। इसलिए ये जो फ़िल्म बनी है हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, अब उसमें यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अजीबोगरीब तरीके से बचपने में दिखाते हैं, इंसान भी हैरान हो जाता है ये कौन सा बच्चा है। या वो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालात ज़िंदगी पे मोहम्मद रसूलुल्लाह फ़िल्म बनाई है उसमें भी अजीबोगरीब बच्चे की सी कैफियत दिखाते हैं। ये वाली चीज़ें इन सही सनद रवायात से टकराती हैं। बस खुलासा ये निकला कि कुरान की आयात, लुगत के मानी और सही सनद रवायात, और इस चौथी दलील हमारे पास वो तवील अबवाब आ जाते हैं जिसमें आइमा अहले बैत अलैहिस्सलाम की इस्मत, उनके हादी होने, उनके शाहिद होने को बयान किया गया है कि वो मतालिब क्योंकि तोलानी हैं, वो हमारे पास सबसे मजबूत दलील बनते हैं कि ये शख्सियात बचपने से ही उस मंबा अजीम मंबा इलाही से मुतमस्सिक व मुत्तसिल होते हैं और इस इत्तिसाल की वजह से कोई ऐसी चीज़ जन्म नहीं ले सकती। मसलन एक हमारे पास रवायात का मजमूआ है जिसमें बयान किया गया है कि मोमिन के लिए चार अरवाह हैं और आइमा अलैहिस्सलाम के लिए पांच अरवाह हैं, और वो जो पांचवी रूह है वो उन्हें खेल कूद से माने रखती है। अब इसकी शरह करनी चाहिए कि पाँच रूहों से क्या मुराद है, लेकिन पाँचवीं जो रूह है वो उन्हें खेल कूद से, रवायत में वाज़ेह आया है कि खेल कूद से उन्हें माने रखती है और वो ज़िक्र इलाही में मशगूल रहते हैं। सल्लल्लाहु अला सैयदिना मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन।